آدم بھی پیدا نہیں ہوا تھا، ارے میں اس وقت بھی نبی تھا۔ میں نے کہا نبی ہونا وصف ہے، وصف ہوتا ہے بعد میں۔ ارے جب حضور کا وصف نبوت آدم سے پہلے ہے، ارے وصف اتنا پہلے ہے، ذات کتنی پہلے پیدا ہو؟ وصف استادی ہوتا ہے بعد میں، ذات ہوتی ہے پہلے۔ میرا نبی اس وقت بھی نبی تھا جب کچھ بھی نہیں تھا یار۔ اللہ نے میرے مصطفیٰ کو کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ رحمت کرنے کے لیے سب سے پہلے ہونا ضروری، نمبر دو رحمت کرنے کے لیے زندہ ہونا ضروری۔ جے کوئی بندہ مریا ہوئے وہ تو خود رحمت دا طلبگار، بچارے نو چک کے جانا سی دفن ہونا۔ پتا کیا چلا؟ قصہ مختصر، اس پر دلائل نہیں دوں گا۔ رحمت کرنے کے لیے زندہ ہونا بھی ضروری ہے۔ پتا کیا چلا؟ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ چاہتا تو اس پہ بھی کچھ وقت لگتا مگر لگاؤں گا نہیں۔ اگلی بات، زندہ ہونا اگر تسی اتنے بہ کے صلاۃ و سلام پڑھ دے، نبی تو بیٹھے مدینے چ، نبی تو بیٹھے مدینے، اے تو درود و سلام سنیے دا کتنا سن دے۔ میں نے کہا سمجھاتا ہوں،